بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي عليه وعليه صلى الله تعالى عليه وسلم. سلام وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بدواء خير تندرستی جان سلام ایمان دینی پر دنیا بھی ارکان مشکل ایسا یا حضور سرکار غریب نواز یا آپ کے در دولت پر یہ نظران آخر ہے کہ خراج محبت ناظر قاضی صاحب سنجر راجہ سے پیش کر رہے ہیں مولا منوج کا اندے صاحب جو عمدار کے الیکشن کے لیے کھڑے ہوئے ہیں ان کی کامیابی اور ان کی فتیابی کے لیے نظران آخر ہے دربار حضور غریب نواز میں پیش ہوا ہے مولا ہم سب کی جانب سے یہ دربار عقیدت و نیاز محبت آپ کے در دولت میں قبول و مقبول عطا فرمائیں قبول و منظور عطا فرمائیں اور ناظر قاضی صاحب کا اقبال بلند عطا فرمائیں انہیں اس سے بھی زیادہ عزت و دولت اور شہرت اور رسوب سے نواز و خجا اور ان کی جانب سے جو منوج صاحب کھڑے ہوئے ہیں انہیں جلد از جلد کامیاب و فتیاب کر کے آپ کے در دولت کی زیارت کرنا نصیب فرمائیں اور ناظر قاضی صاحب اور ناصر قاضی صاحب میں دونوں بھائیوں میں آپس میں پیار محبت اتفاق اور اتحاد بنی رہے سرکار ان سب کی صحت یابی کی دعا عطا فرمائیں ان کے ہاتھ پیروں میں صحت اور تندرستی عطا فرمائیں ان کے نام کا بول بالا عطا فرمائیں ان سب کی عزت اقبال اور ان کی لاج سلامت رہے حضور اور ان سب کی جانب سے تمام سنجر رجا کی جانب سے یہ تحفہ یہ نظرانہ عقیدہ و خراج محبت آپ کے در دولت پر قبول و منظور عطا فرمائیں انہیں اس سے بھی بڑا اعلیٰ سے اعلیٰ مقام اور درجہ عطا فرمائیں مولا ان کو اس سے بھی زیادہ کامیابی اور کامرانی اور ترقی عطا فرمائیں اور جتنے بھی قاضی صاحب کے چاہنے والے جتنے بھی قاضی صاحب کے ماننے والے حضرت دربار ان سب کی بھی حاضریاں قبول و مقبول عطا فرمائیں اور دربار حضور غریب نواز سے ان کے لیے دعائیں بابرکت عطا فرمائیں یا حضور سرکار غریب نواز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کے سب کے حق میں دعا عطا فرمائیں سب کے بزنس میں کاروبار روزی روزگار اور عزت اقبال میں بلندی عطا فرمائیں سب کو صحت اور سلامتی عطا فرمائیں مگر رابع بلا استاد کشتی ضعیفان و شکست کارات کشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن مدد کن مدد کن یا امین الدین فکر کرم شامل حال و ملا بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم